20 साल बाद परदेश से वापस आने वाला पाकिस्तानी जब घर पहुंचा तो अपने बच्चों से पूछा कि तुम्हारी माँ कहाँ पर है। बच्चों ने कहा कि अब्बा जान बाहर जाएं चौक पर, आपको वालदा हमारी काम करती हुई नजर आएंगी। ये पाकिस्तानी हैरान, पांव से जमीन निकल गई कि मैंने 20 साल परदेश गुजार दिए, मेरी बीवी सड़क किनारे चौक पर ऐसा कौन सा काम कर रही है, जाकर देखता हूं। तफसीलात में आपसे शेयर करूंगा। इस पाकिस्तानी की वीडियो आपने आखिर तक देखनी है। ये उस वक्त की स्टोरी है जब मोबाइल वगैरह नहीं हुआ करते थे, लोग खत के जरिए अपने घर वालों से राब्ते में रहते थे, यानी महीने बाद, 1.5 महीने बाद खत भेजना, हाल अहवाल बताना कि हम किस हाल में है। एक ऐसा पाकिस्तानी जो 25 साल की उम्र में पाकिस्तान से परदेश चला गया। जब परदेश गया तो 3 बच्चे थे, 2 बेटे और 1 बेटी। परदेश जाते वक्त इसकी बीवी की उम्र कोई 20 से 21 साल थी, 3 बच्चे भी थे और इस खुद की उम्र 25 साल थी। यह पाकिस्तानी, इसका एक भाई था और मजीद 2 बहनें थी, कुल मिलाकर ये 4 बहन भाई थे। अब घर के हालात कुछ ऐसे हुए कि इस पाकिस्तानी के बकौल मुझे पाकिस्तान से बाहर जाना पड़ गया। मुझे वीजा वगैरह मिल गया, मैं पाकिस्तान से सऊदी अरब चला गया। अब सऊदी अरब गया तो जाते जाते मैंने अपनी बीवी को हौसला दिया कि तुमने परेशान नहीं होना, मैं आता जाता रहा करूंगा, जिंदगी में तुम्हें कभी किसी चीज की कमी नहीं आने दूंगा, और हाँ, मैं तुमसे राब्ते में रहा करूंगा, लेटर वगैरह तुम्हें भेजता रहा करूंगा, तुम भी अपना हाल अहवाल मुझे खत के जरिए बताती रहना। बीवी जो कि अपने शौहर से इतनी मोहब्बत करती थी कि उसको जाते जाते तो महसूस नहीं होने दिया कि मैं परेशान हूं। उसके जाने के बाद इसने अकेले बैठकर रोना। 3 छोटे छोटे बच्चे थे, घर में सास थी, देवर था, 2 नंदों की शादियां हो चुकी थी, अकेली रह गई थी, क्योंकि बीवी की जिंदगी अपने खावन के साथ ही होती है, और जब खावन बाहर चला गया, आप सोचें इस बीवी पर क्या गुजरती होगी जिसके छोटे छोटे 3 बच्चे हैं। अब जनाब, जब ये पाकिस्तानी पाकिस्तान से सऊदी अरब पहुंच गया, 5-6 महीने, साल गुजरा, तो अपनी वालदा से भी खत के जरिए हाल अहवाल पूछना। घर में क्या था कि कंट्रोल माँ का था, पैसे जो भी आते थे माँ के पास आते थे। अब इस पाकिस्तानी ने हर महीने पैसे पाकिस्तान भेज दिया करने, और माँ को साथ ये भी कहना कि आपने घर को बड़ा खूबसूरत बनाना है, आपने घर को कुशादा रखना है, घर में जितने पैसे भी लग जाएं आपने लगाने हैं, मैं पैसे भेजता रहा करूंगा। महीना गुजरा, 2 महीने गुजरे, 3 महीने गुजरे, 1 साल गुजर गया। ये पाकिस्तानी तसल्ली में इसलिए था कि अव्वल तो मेरे बच्चे खाना अच्छा खा रहे हैं, मेरी बीवी अच्छा खाना खा रही है, मेरी माँ अच्छा खाना खा रही है, मेरा भाई अच्छा खाना खा रहा है, सबकी जिंदगी बदल रही है। 2 साल बाद जब इसने पाकिस्तान आने का फैसला किया, 1 महीने की छुट्टी मिलती है, तो माँ ने यह कह दिया कि बेटा पाकिस्तान आकर क्या करना है, वही टिकट के पैसे मुझे भेजो, मैं इस घर में लगाती रहती हूँ, घर मजीद बड़ा करती हूँ, यानी इस घर पे पैसे लगा के इसको खूबसूरत बनाती हूँ, टाइल पत्थर, घर को बड़ा बेहतरीन करके बना देती हूँ। और साथ ही साथ तुम्हारी बहन की शादी हो चुकी है, उसके यहाँ बच्चा हुआ है, तुम्हारे भाई की भी अभी शादी होनी है, तुम्हें वहीं पे रहना चाहिए, वापस आओगे सिर्फ 1 महीने के लिए, टिकट खर्च करोगे, तुम्हें कौन से कंपनी ने पैसे दे देने हैं। 2 साल बाद वापस पाकिस्तान आने का जब फैसला किया, तब तो माँ ने टाल दिया। 2 साल गुजर गए, 3 साल गुजर गए, 4 साल गुजर गए, एक अरसा गुजर गया, कोई 10-12 साल बाद माँ ने कहा बेटा ऐसा आलीशान घर बनाया है, पूरे गांव में ऐसी हमारी टोर है, ऐसी हमारी बल्ले बल्ले है कि लोग कहते हैं कि वाकई फलां का बेटा बाहर गया, उसने अपने घर की तकदीर बदल दी, अपने घर वालों की जिंदगी बदल दी। लेकिन इसको नहीं मालूम था कि जो पैसा पाकिस्तान भेज रहा है वो पैसा कहाँ जा रहा है, वो पैसे कहाँ खर्च हो रहे हैं। क्या उसकी बीवी को पैसे मिल रहे हैं, क्या उसके बच्चे अच्छा खाना खा रहे हैं, क्या उसके बच्चों को 3 वक्त अच्छी रोटी मिल रही है, क्या बच्चों को पहनने के लिए अच्छे कपड़े मिल रहे हैं, क्या बच्चों को अच्छी तालीम मिल रही है। उसके जहन में सब कुछ यही था, लेकिन हकीकत इसके बरक्स निकली। जनाब अली 10-12 साल गुजर गए, जब भी आने का कहना माँ ने रोक देना। अरसा गुजरने के बाद ये भी पाकिस्तान वापस ना आया। बीवी भी परेशान कि मैं करूं तो करूं क्या, और बीवी अपनी सास से इतना डरती थी कि जुर्रत ही कभी नहीं हुई कि जब पाकिस्तान से खत लिखकर बाहर भेजना तो उसमें लिख दूं कि तुम जो पैसे भेजते हो उन पैसों का क्या हो रहा है। बीवी ने हमेशा यही कहना कि सब अच्छा है, सब अच्छा है, जिंदगी अच्छी गुजर रही है। अब वक्त के साथ साथ जनाबी अली पीटीसीएल भी आ गया, और पीटीसीएल के जरिए इस पाकिस्तानी का अपनी बीवी से राब्ता हो जाया करता था। बीवी के दिल में भी शायद अपने शोहर के लिए वो मोहब्बत नहीं रही, क्योंकि शोहर ने कौन सी कोई अच्छी की, बाहर जाकर एक अरसा गुजार दिया, कभी मुड़कर वापस आने का फैसला ही नहीं किया। हाँ, अगर कभी आना भी तो माँ की बातों में आकर अपने उस फैसले को तब्दील कर लेना। जनाब अली बच्चे जवान होते जा रहे थे, घर में पीटीसीएल भी लग गया, और माँ का अपने बेटे से अब कॉल पे राब्ता होने का सिलसिला शुरू हो चुका था, और बीवी ने भी अपने शोहर से कॉल पे बात करनी, लेकिन कभी जुर्रत नहीं हुई कि अपने शोहर को बता सकूं कि तुम्हारा पैसा कहां जा रहा है, तुम्हारे पैसों के साथ हुआ क्या। 20 साल का अरसा गुजर गया। अब इसका सब्र भी जवाब दे चुका था, यानी माँ ने हमेशा रोकना, इसने रुक जाना।
اب اس کی حالت ایسی ہو چکی تھی، ایک بیماری کا شکار ہو چکا تھا۔ جب 25 سال کی عمر میں پاکستان سے پردیس گیا، طبیعت ٹھیک تھی، 45 سال عمر ہو چکی تھی اور بیماری نے بھی آن گھیرا تھا۔ اب اس کو یہ محسوس ہونے لگ پڑا کہ پیسے جو پاکستان بھیجتا رہا، ماں نے بڑا عالی شان شہانہ گھر بنا لیا ہوگا، اگر وہ نہ بھی بنایا ہوگا ماں نے اور پراپرٹیز خرید رکھی ہوں گی۔ جاتا ہوں، جا کر اپنی زندگی اپنے بچوں کے ساتھ گزارتا ہوں، 20 سال میں نے بڑی کمائی کر لی اور اپنے پاس بھی اچھے پیسے اس نے جوڑ رکھے تھے۔ اپنی ماں کو یعنی فیملی کو بتائے بغیر یہ سرپرائز دینے کے لیے پاکستان پہنچا۔ گاؤں داخل ہونے سے پہلے ذہن میں خیالات ہی چل رہے تھے کہ گھر بڑا عالی شان ہوگا، دور سے مجھے اپنا گھر کھڑا ہوا نظر آ جائے گا، ایسی عالی شان بلڈنگ ہوگی کہ میں نے 20 سال اپنے گھر والوں کو خوب پیسہ بھیجا اور میرے بچے اچھی تعلیم حاصل کر رہے ہوں گے، اچھے کالج میں جا رہے ہوں گے، اور ساتھ ہی ساتھ میری بیوی نے بھی، میری ماں نے خوبصورت لباس پہن رکھا ہوگا، یہاں تک کہ میرے بھائی کی بیوی نے بھی اچھا لباس پہن رکھا ہوگا۔ سب کو لے کر یہ اکیلا چل رہا تھا۔ اب جب گاؤں میں داخل ہوا، نظر اپنے گھر پر گئی تو گھر ویسے کا ویسے تھا، صرف کیا فرق تھا کہ گھر پلستر ہو چکا تھا۔ پہلے گھر میں خالی اینٹیں تھی، فرش گھر کے ویسے، کمرے گھر کے ویسے، پاؤں سے زمین نکل گئی۔ گھر داخل ہوا تو ماں سے پوچھا، اما جان گھر کو ٹھیک نہیں کیا؟ ماں کہنے لگی، بیٹا 2 گھر بنائے ہیں۔ بیٹے کو تسلی ہوگی کہ شکر ہے 2 گھر بنائے ہیں۔ پھر بعد میں پوچھا کہ اما جان گھر کہاں پر ہے؟ ماں کہنے لگی، بیٹا گھر شہر میں ہے۔ اچھا ماں میں دیکھتا ہوں، جا کر مجھے بتاؤ، اور بچے کہاں پر ہیں، بیوی کہاں پر ہے؟ ماں کہنے لگی کہ بیٹا 2 گھر بنائے ہیں، تمہاری بہنوں کو بنا کر دیے ہیں، تمہاری بہنوں کی عزت سسرال میں اتنی عزت ہے کہ تمہاری بہنوں کو پوچھتے ہیں کہ جناب علی ہماری بہو کا جو بھائی ہے باہر ہے، اس نے اپنی 2 بہنوں کو گھر بنا کر دیے ہیں، وہ دونوں گھر تمہاری بہنوں کے ہیں۔ یہ پریشان کہ میں نے 20 سال ایک عرصہ اپنی زندگی باہر لگا دی، اور میری ماں نے گھر کن کے لیے بنائے؟ میری بہنوں کے لیے، جن کی شادیاں آلریڈی میں اپنے ہاتھوں سے کر کے جا چکا تھا۔ لیکن اس کے بعد بھی میری ماں نے کیا کیا؟ میرے بچے تھے، ان کا بھی سوچا یا نہیں؟ اتنے میں بچے گھر داخل ہوئے تو بچوں کا یونیفارم دیکھ کر پریشان ہو گیا کہ میرے بچے تو سرکاری کالج میں جاتے ہیں، میں اپنے بچوں کی ماہانہ پرائیویٹ جو کہ کالجز کی فیسیں پے کرتا ہوں، پھر کیسے میرے بچے سرکاری اسکول میں جاتے ہیں؟ بچوں کی حالت بھی ایسی تھی، یونیفارم بھی ایسا تھا کہ جیسے غربت زدہ زندگی وہ جی رہے ہیں۔ چہرے بتا رہے تھے کہ بچے ایک غربت کی زندگی جی رہے ہیں، ان کو اچھی خوراک نہیں مل رہی۔ اب یہ دوسرا جھٹکا تھا۔ پہلا جھٹکا جو ماں نے دیا کہ گھر 2 بنائے ہیں تمہاری بہنوں کے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی پتا چلا جو بھائی گھر میں تھا اس سے پوچھا تمہاری بیوی کہاں پر ہے؟ وہ کہنے لگا کہ میری بیوی لڑ کے جا چکی ہے، میری ماں کی بیوی کے ساتھ بنی نہیں، ماں جو کہ لڑاکی ہے، لڑتی رہتی ہے، وہ بھی چھوڑ کر چلی گئی۔ تمہاری بیوی جیسا صبر میری بیوی میں نہیں تھا جو چپ کر کے برداشت کرتی رہتی۔ جناب علی اس نے اپنے بچوں سے پوچھا ماں کہاں پر ہے؟ بچے کہنے لگے کہ ماں آپ باہر جائیں، سڑک پہ چوک پہ آپ کو والدہ مل جائیں گی کام کرتی ہوئی۔ پوچھا کہ کام کرتی ہوئی؟ کس چیز کا کام؟ میں پیسے بیچتا ہوں، کمائی کر رہا ہوں، میری بیوی کام کر رہی ہے۔ جا کر دیکھا تو بیوی کے ہاتھوں کے بنے کھانے کی خوشبو دور سے آئی، اور اپنی بیوی کو دور سے دیکھا جو ایک تندور پر روٹیاں لگا رہی تھی۔ اب تندور پر روٹیاں لگانا کوئی چھوٹا یا غلط پیشہ نہیں ہے، عزت دار رزق ہے، لیکن لگا کس کی بیوی رہی ہے؟ جو پچھلے 20 سال سے پردیس میں تھا۔ جا کر اپنی بیوی کو دیکھا تو بیوی پسینے سے شرابور ہوٹل میں تندور میں کام کر رہی تھی، کھانے خود بناتی تھی اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتی تھی۔ پیسے جو آتے تھے ماں رکھ لیتی تھی، بچوں کے کالجز کی فیسیں جو کہ سرکاری کالج سے اکیڈمی جاتے تھے، ساری فیسیں ماں ادا کرتی تھی۔ پھر اس شخص نے اپنے بچوں سے پوچھا کہ گھر میں کھانا کیا بنتا ہے؟ تو بچے کہنے لگے کہ ابا جان کبھی دال بن جاتی ہے، کبھی سبزی بن جاتی ہے۔ تو ابا جان کو یہی پتا کہ میرے بچے روزانہ چکن کھا رہے ہیں، مٹن کھا رہے ہیں، بیف کھا رہے ہیں۔ اور بیوی سے پوچھا کہ تم کام کیوں کر رہی ہو؟ وہ کہنے لگی کہ تم نے جو میرے ساتھ کیا میں کچھ نہیں کہہ سکتی، لیکن میں نہیں چاہتی تھی کہ میرے بچے بھوکے رہیں، جس کی وجہ سے میں نے گھر سے نکلنے کا فیصلہ کیا۔ جو پیسے آتے تھے تمہاری ماں اپنے پاس رکھتی تھی اور تمہاری بہنوں کو دے دیتی تھی، میرے بچوں کے لیے اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، نہ کھانے کو، نہ پینے کو، نہ پہننے کو، اور نہ دینے کو۔ اور جب اس پاکستانی نے اپنی ماں سے پوچھا کہ آپ نے میری بیوی کو گھر سے نکلنے کیوں دیا، کام کیوں کرنے دیا، تو کہنے لگی کہ تمہاری بیوی کو خود ہی شوق تھا باہر جا کر کام کرنے کا، لیکن حقیقت اس سے برعکس تھی۔ وہ بیوی مجبور ہو کر گھر سے نکلی تھی، کس کے لیے؟ اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب موبائل فون، انٹرنیٹ وغیرہ کچھ بھی نہیں ہوا کرتا تھا، اور اس طرح خطوط کے ذریعے لوگ اپنی فیملی کے ساتھ رابطے میں رہا کرتے تھے۔ نہیں پتا ہوتا تھا کہ بیوی کے ساتھ پیچھے کیا سلوک ہو رہا ہے، بیوی کے ساتھ کس طرح کا گھر والوں نے رویہ رکھا ہوا ہے۔ اور پھر آنے کے بعد اس پاکستانی نے کیا کہ آپ پاس کچھ جمع پونجی تھی جو جوڑ کر لے کر آیا، اپنے بھائی کو گھر کا حصہ دیا، وہ علیحدہ ہو گیا، اپنا ایک الگ گھر بنایا، اور اس الگ گھر میں بھی اپنی ماں کو ایک کمرہ دیا کہ ماں آپ نے جو کیا میرے ساتھ کیا، لیکن میں ایسا نہیں کر سکتا، آپ میری ماں ہیں،
لیکن جو آپ نے 20 سال میری بیوی کے ساتھ کیا، اللہ تعالیٰ آپ کو معاف فرمائے۔ آپ نے ایک عورت کو گھر سے نکلنے پر مجبور کیا، کس کے لیے؟ اپنی 2 بیٹیوں کی عزت کے لیے، ان کو سکھی رکھنے کے لیے آپ نے میری بیوی کو دکھی رکھا۔ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا۔ سٹوری سننے کے بعد آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔